बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सत्तार चौधरी और आप देख रहे हैं फैक्ट टीवी। नाजरीन, अहम तरीन दो मौजू जिनकी चंद दिन पहले निशानदही कर दी थी कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से खुली जंग करने जा रही है, इसकी आज इब्तदा हो गई है। आईनी तरामीम का शीशनाक ज़ख्मी हुआ है, मरा नहीं। दोबारा हमला कब कर रहा, इसकी इतलात मिल गई हैं। और आखिर में आपको बताएंगे हुकूमत का असल मकसद क्या है, करना क्या चाहते हैं और होना क्या है। कई बार पहले भी बता चुका, हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के साथ मुहाज खोलना चाहती है, खुली जंग चाहती है। आईनी तरामीम की सूरत में बहुत बड़ा हमला किया। हुकूमत इन तरामीम के ज़रिए अदलिया को पंजाब पुलिस बनाना चाहती थी, लेकिन हमला नाकाम हो गया। हुकूमत को शर्मिंदगी उठाना पड़ी। वैसे शर्मिंदगी का लफ्ज़ अज़ाफ़ी इस्तेमाल कर दिया। शर्मिंदा तो वो होता है जिसकी इज़्ज़त हो। फार्म 47 की हुकूमत की जितनी इज़्ज़त है, कभी किसी मार्केट, किसी हस्पताल, किसी बाज़ार में जाकर देख लें। लोग झोलियाँ उठाकर सिर्फ बददुआएं नहीं, गालियाँ निकाल रहे होते हैं। आईनी तरामीम में नाकामी से शीशनाक ज़ख्मी हुआ है, मरा नहीं। ज़ख्मी शीशनाक ज़्यादा ख़तरनाक होता है। स्पीकर कौमी असम्बली ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख दिया है कि आप तरीके इंसाफ को मखसूस नशस्तें नहीं दे सकते। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को सख्ती से हुक्म दिया हुआ है कि तरीके इंसाफ को मखसूस नशस्तें फौरी फराहम की जाएँ, वरना संगीन नतैज निकल सकते हैं। आज ही स्पीकर कौमी असम्बली ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा है, जिसमें उन्होंने पार्लिमानी बालादस्ती व खुद मुख्तारी और मखसूस नशस्तों का मामला उठा दिया। उन्होंने चीफ इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन एक्ट में तरमीम से आगाह किया। उन्होंने अपने ख़त की कापी इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान को भी अरसाल की है। स्पीकर अय्याज सादिक ने चीफ इलेक्शन कमीशन से ख़त में कहा है कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद मखसूस नशस्तें तब्दील नहीं की जा सकती। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इलेक्शन एक्ट में तब्दीली हो चुकी है। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता, जिसका इतलाक माजी से होता है। आपकी तवज्जो के लिए, इलेक्शन एक्ट इस वक्त नाफजुल अमल है, चुनाचे इलेक्शन कमीशन पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून पर अमल करे, जमहूरियत और पार्लियामेंट की बालादस्ती के असूलों पर अमल करे। स्पीकर ने ख़त में कहा है, पार्लियामेंट की इलेक्शन एक्ट में तरमीम लागू हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने हदायत की है कि वो आज़ाद अरकान को किसी और पार्टी में शमूलियत की इजाज़त दे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में इलेक्शन कमीशन को हदायत दी थी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले बाद में पार्लियामेंट में इलेक्शन तरमीमी एक्ट 7 अगस्त को मंजूर किया। वो आज़ाद अरकान जो एक सियासी जमात का हिस्सा बन गए, उन्हें पार्टी तब्दील करने की इजाज़त नहीं दे सकती। एक्ट के तहत जिस रुकन ने कागजात नामजदगी के साथ पार्टी सर्टिफिकेट नहीं दिया, वो ज़ात तस्वर होगा। उन्होंने मखसूस नशस्तों से मुतल्लक पार्लियामेंट के बनाए गए कानून का भी हवाला दिया और कहा, ये इलेक्शन कमीशन का आईनी फ़र्ज़ है कि वह पार्लियामेंट के बनाए गए कानून का एहतराम करे, क्योंकि मखसूस नशस्तों से मुतल्लक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पार्लियामेंट की कानून साजी की गई। इलेक्शन एक्ट दूसरी तरमीम पर इलेक्शन कमीशन मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाए। ये हुकूमत की नई वारदात है। इसमें न सिर्फ मखसूस नशस्तों का फड्डा है, बल्कि इलेक्शन कमीशन ने जिन तरीके इंसाफ के कारकुनों को आज़ाद तस्वर किया हुआ, हुकूमत चाहती है वो आज़ाद ही तस्वर किए जाएँ और वो जिस पार्टी में जाना चाहें जा सकते हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इसके बरअक्स है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ हुक्म जारी किया हुआ है कि मखसूस नशस्तें तरीके इंसाफ को ही मिलेंगी और तमाम जीतने वाले अफराद तरीके इंसाफ के ही तस्वर होंगे। इलेक्शन कमीशन को हुक्म पर अमल दरामद की फौरी हदायत की गई है, वरना संगीन नतैज भुगतने का भी कहा गया है। पिछले 3 दिनों से इलेक्शन कमीशन के इजलास हो रहे थे। तरीके इंसाफ के साथ क्या सलूक किया जाए, आखिर आज हुकूमत ने चाल चल दी। ये सारी चाल इसी आईनी तरमीम के तनाज़र में चली गई है, क्योंकि हुकूमत अक्टूबर के पहले हफ्ते दोबारा आईनी तरमीम पेश करने का इरादा रखती है और इस बार वो हर सूरत उसे मंजूर कराना चाहते हैं। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब के पास अभी बहुत बड़ा टाइम पड़ा है। हुकूमत जानती है काजी साहब गए तो वो भी गए।
یہ قاضی صاحب کے ہی مضبوط کندھے ہیں جو حکومت کے اس جہلی سسٹم کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ صورتحال دلچسپ اختیار کر گئی ہے۔ الیکشن کمیشن کو ایک طرف سپریم کورٹ کا حکم ہے، دوسری طرف پارلیمنٹ کا۔ دیکھتے ہیں کون اپنے فیصلے پر عمل درآمد کراتا ہے۔ ایک اہم پہلو بتاتا چلوں، پارلیمنٹ نے یہ قانون سازی سپریم کورٹ کے حکم کے بعد کی تھی۔ جو ہی سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ مخصوص نشستوں پر حق طریقے انصاف کا ہے اور کوئی ان کا جیتنے والا رکن آزاد تصور نہیں ہوگا، پارلیمنٹ نے فوری طور پر الیکشن ایکٹ منظور کر لیا۔ اگر غیر جانبدار ہو کر دیکھا جائے تو یہ بددیانتی ہے، کسی ادارے کے خلاف فساد کھڑا کرنے کی سازش ہے۔ بہرحال حکومت نے آج سپریم کورٹ کے ساتھ کھلی جنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ چند دنوں بعد معلوم ہو جائے گا سپریم کورٹ طریقے انصاف کو مخصوص نشستیں دلوانے اور ان کے ارکان کو پارٹی کے ارکان ہی تصور کیے جانے پر میں کامیاب ہوتا ہے یا نہیں۔ یاد رہے سپریم کورٹ کے 8 ججوں نے یہ فیصلہ دیا تھا۔ دوسری طرف وکلاء بھی میدان میں آ چکے ہیں۔ آج وکلاء کے کنونشن میں گو قاضی کے نعرے بھی لگے ہیں۔ آنے والے دنوں میں وکلاء تحریک شروع ہونے جا رہی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں، بالکل ویسی تحریک جیسی افتخار چودھری کی بحالی کے لیے شروع ہوئی تھی۔ دوسرے موضوع پر بات کرتے ہیں۔ ہفتے کے روز یعنی کہ پرسوں لاہور میں میدان لگنے جا رہا ہے، بہت بڑا میدان۔ تحریک انصاف نے کئی روز سے لاہور میں جلسہ کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کی ابھی تک منظوری نہیں ملی۔ تحریک انصاف نے جلسے کا اعلان کرتے ہوئے کہا تھا، منظوری ملے نہ ملے وہ ہر صورت جلسہ کریں گے۔ پارٹی کی تمام تر تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ دوسری طرف پنجاب حکومت بھی جلسہ روکنے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ 3-4 دن سے تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اڈیالہ جیل کے قیدی عمران خان نے لاہور کے جلسے کو ڈو اینڈ ڈائی قرار دے دیا ہے۔ کپتان نے کہا ہے، یہ اب بے شک جو مرضی کر لیں، ہم نے پوری پارٹی کو کہہ دیا ہے باہر نکلیں۔ 15 ماہ سے جیل میں ہوں، مزید بھی جیل میں رہنے کو تیار ہوں، وہاں بھی جیل جانے سے نہ گھبرائیں، جلسے سے اگر روکا گیا تو جیلیں بھر دیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ لائن کے ایک طرف وہ کھڑے ہیں جو ووٹ کو عزت دینے کی بات کر کے بوٹ کو عزت دے رہے ہیں۔ جمہوریت ڈنڈے کے زور پر یا غلام بنا کر نہیں چلتی۔ راولپنڈی کے کمشنر نے بالکل درست کہا تھا۔ قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر ملے ہوئے ہیں، یہ امپائروں کو توسیع دینا چاہتے ہیں تاکہ یہ ایکسپوز نہ ہو سکیں۔ لگ رہا ہے لاہور میں کشیدگی ہونے کا امکان ہے، مارداڑ ہو سکتی، گرفتاریاں تو 2-3 دن سے ہو رہی ہیں۔ ان 2 موضوعات کے بعد میں آپ کو اصل کہانی بتاتا چلوں۔ حکومت چاہتی کیا ہے؟ ہو کیا رہا ہے؟ حکومت چل نہیں رہی، معیشت کا جو حال ہے وہ ناقابل بیان ہے، سب کچھ خالی پڑا ہے۔ کیسر بنگالی کی پریس کانفرنس یا ان کا تازہ ترین انٹرویو آپ نے سنا ہے تو بس سمجھ جائیں ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اتحادی حکومت کو صاف نظر آ رہا ہے وہ بڑی مشکل سے 2025 دیکھ پائے گی۔ وہ کچھ اس طرح، جو ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جگہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب آتے ہیں اور وہ الیکشن ٹریبیونل کو حکم جاری کرتے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کیے جائیں۔ آئین اور قانون کیا کہتا ہے؟ 2 ماہ میں فیصلہ کرو۔ پھر ٹریبیونل نون لیگ کے ارکان اسمبلی سے فارم 45 طلب کریں گے اور ساتھ حلف نامہ۔ اگر فارم 45 غلط ثابت ہو گئے تو حلف نامہ بھی غلط ثابت ہو جائے گا۔ اس سے نہ صرف ارکان اسمبلی اپنی نشست سے نااہل ہو جائیں گے بلکہ 3 سال کی سزا بھی ہو جائے گی۔ 3 سال کی سزا ہونے سے ارکان 5 سال کے لیے نااہل بھی ہو جائیں گے، اور اس طرح نون لیگ کے 90% ارکان کو 3 سال کی سزا اور 5 سال کی نااہلی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آئندہ ہونے والے انتخابات میں نون لیگ کو الیکشن لڑنے کے لیے کوئی آدمی نہیں ملے گا۔ لیکن دوسری طرف سوچیں، نون لیگ کبھی ایسا نہیں ہونے دے گی، وہ جنگ کرے گی، کھلی جنگ، جس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ہاں، اگر نون لیگ نے دیکھا وہ جنگ ہار سکتے ہیں، ان کے ارکان ٹریبیونل سے بچ نہیں پا رہے،
نون لیگ سیاسی شہید بننے کی کوشش کرے گی۔ اسمبلی ختم ہو جائے گی اور میاں برادران اور ان کے چیلے چمچے یہ بیانیاں بنائیں گے کہ جب بھی نون لیگ ملک کو ترقی کی جانب لے کر جانا چاہتی ہے انہیں راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ اس بار بھی عدلیہ کے خلاف بیانیہ بنایا جائے گا۔ یہ وہی بات ہے لوکل اور مقامی سطح پر آپ نے دیکھا ہوگا، جب کمزور بزدل کھلاڑی میچ ہار رہے ہوں تو وہ لڑ پڑتے ہیں۔ نون لیگ بھی بس اس وقت لڑنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، کیونکہ یہ نہ صرف بزدل ہیں بلکہ نالائق اور نااہل بھی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔